सर अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटा उस्ताद मतलब पहला सवाल ये है, जब बच्चा पैदा हो और उसका माँ बाप का क्या हकूक है? जी बेटा, औलाद के हकूक जो है वो काफ़ी हैं जो माँ बाप पे फ़र्ज़ हैं। माँ बाप के फ़राइज़ वो बनते हैं और बच्चों के हकूक हैं। सबसे पहला हक ये है कि माँ बाप को चाहिए को जो दाई पास हो उसको भी कहें या जो बाकी औरतें पास हैं उनको भी कहें कि जब हमारे बच्चे की विलादत हो, बेटी हो खा बेटा हो, सबसे पहले हमारे बच्चे के कान में जो आवाज़ जाए वो किसी और की आवाज़ ना हो, दुनिया की कोई गुफ्तगू बात ना हो, बल्कि उसके कान में सबसे पहले अल्लाह अकबर की सदा जाए। बच्चा या बच्ची पैदा होता जाए, फौरन मुअज्जिन जो है वो उस बच्चे के दाएं कान में अजान और बाएं कान में अकामत कहे। उसके बाद बच्चे का अच्छा नाम तजवीज़ किया जाए। अक्सर औकात ये होता है कि बच्चे का नाम लोग ऐसा ऐसा मुश्किल रख देते हैं कि जो ना पढ़े में आता है ना लिखने में आता है। अक्सर लोग फिल्मों ड्रामों में जो वो वाहियात लड़के हैं उनके नाम सुनते हैं तो वो ही अपने बच्चों के नाम रख लेते हैं। फिल्मों ड्रामों में जो नाम बोले जाते हैं, जो हीरोज जिसको बोलते हैं, असल हीरो तो वो नहीं ना। असल हीरो तो वो है जिसने इस्लाम का काम किया है, जिसने दीन का काम किया है, दीन पे उसने पहरादारी की है। असल तो हीरो वो होता है। हीरो वो नहीं जो दुनिया की एक्टिंग करता है, लोगों को बुराई की तरफ माइल करता है। हमारी फिल्में और ड्रामे अब क्या है, यही है कि ये बच्चे की तरबियत जो ऐसे तरीके से करनी चाहिए थी उसकी तरफ ले जाने के बजाय बच्चे को किसी और साइड पे ले जाने की कोशिश की जा रही है। सबसे पहले ये है कि उसके कान में अजान दी जाए, दूसरे कान में अकामत की जाए, फिर बच्चे को अच्छा नाम दिया जाए। नाम कैसा होना चाहिए? नाम प्यारा बेटा, अच्छा नाम तो हदीस पाक में आता है कि अल्लाह ताला को जो सबसे ज्यादा पसंद है वो अब्दुल्ला है नाम, अब्दुर्रहमान है। ऐसे नाम अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। फिर आखिर ज़मान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका नाम इसमें ग्रामी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो ये ज़मीन का नाम है मोहम्मद और आसमानी नाम अहमद है। अहमद और मोहम्मद जो नाम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बहुत अच्छे हैं। फिर इनके बाद आप सहाबाए किराम को ले लीजिए, आले बैत अतहार को ले लीजिए, फिर बाकी बुजुर्गान दीन उनके नामों पर ये नाम रखे जाए। सबसे पहले आप अल्लाह के नाम जो है, जो अस्मा है उनमें से रखें। फिर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके अस्मा में से अच्छा नाम रखें। अच्छा, हजूर के अस्मा के हवाले से एक बहुत प्यारी हदीस पाक है। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, फरमाया कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला फरमाएगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए मोहम्मद आ जाइए। जब मुझे पुकारा जाएगा, जिन जिन के नाम के साथ मोहम्मद आएगा वो सब के सब खड़े हो जाएंगे, अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाएंगे। मेरे अल्लाह फरमाएगा, मैंने आपको तो नहीं बुलाया, आप सब आ गए, मैंने तो अपने महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया है। तो उस वक्त सब कहेंगे कि या अल्लाह हमारा नाम भी तुम्हारे प्यारे महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे रखा गया जो हमारे नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला फरमाएगा, अगर तुम्हारा नाम मेरे महबूब के नाम पे रखा गया है, आओ जो मेरे महबूब के नाम पे खड़े हो गए हो, आ जाओ, तुम सबको मैंने अपने महबूब के नाम की वजह से बख्श दिया। मतलब इस नाम की कोई और भी बरकत है? जी बेटा, इसकी काफी बरकत है। बुजुर्ग फरमाते हैं कि जिस दस्तरखान के ऊपर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद नाम का फर्द बैठा होगा, अल्लाह ताला उस दस्तरखान के ऊपर अपनी खास रहमतें भी फरमाएगा, उस दस्तरखान में बरकतें भी अता फरमाएगा। एक जो नाम अल्लाह के अस्मा पर रखा जाता है और दूसरा नाम हजूर के नाम पर रखा जाता है, या फिर उमर, मोहम्मद अबू बकर सिद्दीक, ऐसे नाम जो रखे। मैं आपकी बात समझ गया हूँ। एक तो लोग मैंने जो बयान किया हदीस पाक के अल्लाह ताला के अस्मा के ऊपर नाम रखा जाए, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके जो अस्मा है उन पे नाम रखा जाए। अब बकर उमर क्यों रखते हैं या बाकी जो बुजुर्गान दिन उनके नामों पे, ये इसलिए बहुत प्यारे नाम है ये।
صحابہ کرام کے ہوں یا اہل بیت اطہار کے اسماء ہوں، ان ناموں کے اوپر نام رکھنے سے برکات حاصل ہوتی ہیں۔ بزرگان دین اولیاء اللہ جو ہے، اولیاء کاملین، ان کے ناموں پر بھی نام رکھنے سے ان کی برکات حاصل ہوتی ہیں۔ اگر بچہ ہمارا وہ نہ بھی بن سکے، ان کی جو برکات ہیں وہ بچے کو ضرور حاصل ہوگی، بچہ ان برکات سے فائدہ ضرور حاصل کرے گا۔ اسماء کے بعد کیا کیا جائے؟ ماں اپنے بچے کو اپنا دودھ پلائے۔ ماں کو کتنا اثر پلانا چاہیے؟ بیٹا جو لکھا گیا ہے وہ 2 سال، پھر رضاعت کے لیے 2.5 سال کا عرصہ جو ہے یہ ماں کو دودھ اپنے بچے کو پلانا چاہیے۔ لیکن ناظرین، اکثر یہ ہوتا ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلاتی، بلکہ آج کل وہ ڈبے کا دودھ نکل آیا ہے وہ پلا دیتی ہیں کہ یہ بڑا طاقتور ہے۔ جو اللہ تعالیٰ نے ماں کے دودھ میں بچے کے لیے طاقت رکھی ہے، تاثیر رکھی ہے، وہ کسی بھی اور دودھ میں نہیں ہے۔ اور اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اس طریقے سے اگر ماں کا دودھ پلایا جائے تو ماں کمزور ہو جاتی ہے، یہ ہو جاتا ہے، وہ ہو جاتا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں۔ اگر ماں اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے، اللہ تعالیٰ نے جو رکھا ہے، یہ ماں کے جسم میں خود دودھ نہیں ہوتا بلکہ خون سے دودھ بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ماں کی چھاتی میں جو خون رکھا ہے، بچہ جب جنم لیتا ہے، پیدا ہوتا ہے، اس کے بعد اس خون کو اللہ تعالیٰ دودھ میں کنورٹ کرتا ہے، کر کے اس بچے کی خوراک بناتا ہے۔ اور یہاں تک تحقیق میں آیا ہے کہ جو ماں اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے، اس کے سینے میں کینسر جیسی موذی جو بیماریاں ہیں وہ لائق نہیں ہوتی۔ تو بیٹا ماں کو چاہیے کہ بچے کو کم از کم 2 سال دودھ لازمی پلائے، رضاعت کے لیے 2.5 سال جو ہے دودھ پلانا چاہیے۔ بچے کے حقوق ہیں؟ جی بیٹا، ابھی تو ایسے سمجھیں کہ حقوق کا آغاز ہوا ہے۔ ابھی آپ ایسا سمجھیں کہ بچے کی ولادت سے پہلے جو حقوق ہے نا بچے کے، وہ تو بھی بیان ہوئے نہیں ہیں۔ یہ اگر وہ بیان کرنا شروع کر دیں تو یہ کافی لمبا آپ کا پروگرام ہو جائے گا، اس کے لیے کافی وقت درکار ہے۔ پہلے کس طرح کہ عرب میں لوگ یہ معقولہ ہے کہ بچے کی جو ماں ہے، اس بچے کی بھی ولادت کا ہونی ہے، ابھی شادی نہیں کی، بچے کا حق یہ پہلا سمجھا جاتا ہے کہ بچے کے لیے جو ماں ہے وہ نیک پارسال آئی جائے، کسی اچھے گھرانے سے۔ حضور کے حدیث پاک بھی ہے، میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی مجھ سے مشورہ مانگے کہ میں کس عورت سے شادی کروں تو میں اس سے مشورہ یہ دیتا ہوں، ایک تو وہ یہ دیکھے کہ اس کا دین کے ساتھ لگاؤ کیسا ہے، یہ نہ دیکھے کہ اس کا بینک بیلنس یہ ہے، اس کے پاس دولت نہیں۔ حضور نے فرمایا یہ نہیں دیکھنا، بلکہ دیکھنا ہے کہ اس کا دین کے ساتھ لگاؤ کتنا ہے، یہ دیکھنا ہے اس کا خاندان کیسا ہے، کیا اس کی دین کے ساتھ رغبت ہے یا نہیں، یا دین کے ساتھ دوری ہے۔ یہ بس بہت لمبی ہے، لیکن اس سے آگے جو آپ نے پوچھا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی حقوق بعد میں، بیٹا اس کے بعد حقوق یہ ہے کہ بچہ جب باقی چیزیں خورد و نوش کھانا شروع ہو جائے، کہ بچے کو حلال طیب جو رزق ہے وہ ماں باپ کے ذمہ ہے کہ وہ کھلائیں۔ باقی جو بچے کی تربیت میں سب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے بچوں کو ایک قرآن سکھاؤ اور دوسرا میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس کو سکھاؤ۔ والدین پر لازم ہے کہ بچہ جب بولنا شروع ہو جائے، جب بچہ اب اس کے بچے کی زبان پہ الفاظ آنا شروع ہو جائیں، ماں باپ کوشش کرے سب سے پہلے بچہ جو الفاظ بولے وہ اپنے اللہ کا نام، اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام، کلمہ طیبہ سکھا لے اپنے بچے کو، یعنی ایسی چیزیں جو ہے وہ بچے کو سکھائے، نہ کہ دنیا کی باتیں۔ اور دوسری ہمارے معاشرے کا یہ ماحول ہے کہ لوگ جب بچہ پیدا ہو جائے نا تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارا بچہ بڑا ہو کے یہ افسر بنے گا، یہ افسر بنے گا، ہمارا بیٹا پائلٹ بن جائے گا، ہمارا بیٹا جو ہے فلاں افسر بن جائے گا، ہمارا ایسا بنے گا۔ بلکہ ایسا نہیں کہنا چاہیے۔ والدین کو چاہیے کہ بچہ والدین کے الفاظ جو ہے وہ سن کے سیکھتا ہوتا ہے، بلکہ والدین کو چاہیے کہ بچہ بھی بول نہیں رہا، بچہ اپنی گود میں ہے، والدین کو چاہیے کہ وہ بچے کو کہ ہمارا بچہ بڑا ہو کے عالم دین بنے گا، ہمارا بچہ بڑا ہو کے حافظ قرآن بنے گا، ہمارا بیٹا بڑا ہو کے ناموس رسالت ختم نبوت کا پہرے دار بنے گا، یعنی ایسی چیزیں کہ ہمارا بچہ بڑا ہو کے حضور سے محبت کرے گا، عاشق رسول بنے گا۔
جب ایسی بچے کے سامنے وہ باتیں کریں گے، بچے کے دل و دماغ میں وہ باتیں پیوست ہو جائیں گی، حضور کی محبت آئے گی. جب وہ بولنا شروع ہوگا وہ دنیا داری کی باتیں نہیں کرے گا، وہ بلکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی محبت کی باتیں کرے گا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے دین کی طرف اس بچے کا لگاؤ ہوگا. ناظرین، ہم نے استاد محترم سے سوالات کیے ہیں اور استاد محترم صاحب نے خوبصورت جوابات دیے ہیں. اگلی ویڈیو کے لیے آپ انتظار فرمائیں. اس وقت تک ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.